عشنا بنودعك بدموع العين. ویلکم بیک ونس اگین. بریک پر جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ محبت کے بارے میں بات ہو رہی تھی. ہر شو میں ہر گیسٹ سے میں ضرور پوچھتی ہوں محبت ہوئی کتنی بار ہوئی, حاصل تھی لا حاصل تھی. آمنہ سے میں نے پوچھا, انہوں نے کہا جی مجھے محبت ہوئی اور بڑی زوردار ہوئی. ہر دفعہ زوردار ہی ہوتی ہے یہ, ہر دفعہ سے کیا مطلب یار؟ کیوں, وائی ریسٹرکٹ یور سیلف ٹو جسٹ ون؟ اف یو آر ا پیشنیٹ پرسن تو پھر آپ اپنی پرسنالٹی چینج کرے ہو اگر آپ کہہ رہے ہو کہ بس ایک ہی دفعہ ہو سکتی ہے. میں تمہیں بتا رہی تھی بریک میں بھی کہ مجھے تو ہر مہینے ایک نئے جوتے سے بھی محبت. اور میں نے آپ کو بریک میں کہا تھا جوتے سامنے سجا کے اور میں کہتی ہوں اور مجھے خواب آنا شروع ہو جاتے ہیں جوتوں کے. خواب آتے ہیں مجھے اور پھر میں ایک ہفتہ سوچتی رہتی ہوں. اگر آپ نے کہہ دیا میں اپنے میاں کو کہتی ہوں, میں اپنے میاں سے کہتی ہوں مجھے ایک ہفتے سے خواب آ رہا ہے میں لینے جا رہی ہوں جتنے کا بھی. اور پھر میں اس کو یوں میں نے نہیں نہیں آپ نا آپ نے میری بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا. میں وہ محبت کی بات کر رہی ہوں جو ایک پرسن کے لیے ہوتی ہے. جوتوں سے آپ کی شادی نہیں ہو سکتی. ہوئی بھی میرا میاں کہتا ہے اس کی شادی جوتوں سے ہوئی ہے, میرے سے تھوڑی ہوئی. وہ تو ٹونٹ مارتے نا ان کو, میں نے ایسے صاف کر کے چمکا کے رکھا ہوا ہے. لائک مجھے تو لفٹ نہیں کراتی ہے, جوتوں کو دیکھ کے کھڑے ہو کے دیکھتی رہے گی اپنے بڑے پیار سے. اچھا کتنا عرصہ آپ لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ رہی آپس میں؟ 3 years I knew him before I got married to him. 3 years we were engaged and 6 years I've been married. So 6 and plus 3 9 plus 3 ہم بہت محبت کی باتیں کر رہے ہیں ماشاء اللہ. اور اب ٹھیک جا رہی ہے آپ کی لائف؟ دیکھو میرج از سم تھنگ یو ہیو ٹو ورک ایٹ اٹ کانسٹنٹلی. جسٹ بیکاز شادی ہو گئی ہے تو وہ خود ہی نہیں چل پڑے گی, آپ کو اس کے اوپر ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. دونوں سائڈ ایفرٹ کرنی پڑتی ہے, ایفرٹ کرنی پڑتی ہے. تو میر آپ بڑی دیر سے دیکھ رہے ہیں اور سوچ رہے ہیں کچھ کہ میں. انہوں نے تو بیوی کو کینیڈا بھیجا ہے 11 مہینوں سے اور خود چل جا رہے ہیں. یہ کس قسم کی ایفرٹ ہے؟ کیسی ہے؟ نہیں بیسیکلی نہیں, یہ کینیڈا نے ان کو جدا کیا. ہاں ایگزیکٹلی, یہ سب سے مین ایشو ہے. بیسیکلی بات پھر وہیں پر آتی ہے نا کہ لو میرج میں ایک سب سے مین چیز ہوتی ہے ایکسپیکٹیشن. نہیں آپ پہلے بتائیں آپ کی لو میرج سے رہیں. میری لو میرج بھائی اتنے خون کے خط آئے انہی میں سے تو والے نہیں, یہ والے ایسا کوئی چکر نہیں تھا کہ میری بیگم تو مجھے بالکل بھی نہیں سنتی تھی کبھی بھی. ایسا چکر نہیں تھا. میں نے کہا یہ بندی ہے. ویسے آئی نو ہر مسز ماشاء اللہ, شی از ویری پریٹی. اور آمنہ آپ کو بتاؤں کہ جب میں نے شادی میں تو آپ انوائٹ نہیں کیا, بہت مہان ہے آپ, لیکن جو میں نے ان کی پکچرز دیکھی تھی ماشاء اللہ شی واز لکنگ آسم. بہت ٹریڈیشنل, شی از اراؤنڈ فیس اور جو ٹکا لگا ہوا تھا, مطلب شی واز لکنگ ایکسلنٹ. یار کیونکہ عورتیں ڈلتی تھیں ان کے اوپر تو جو ایک عورت نہیں ڈلتی تھی اور اس نے کہا ہوا تھا پلیز اسی کے پیچھے یہ ڈل گئے. ایگزیکٹلی, یہ تو ہیومن ریئیکشن ہے نا. بالکل صحیح بتایا. اچھا آمنہ کچھ رمضان کے بارے میں بات کرتے ہیں. آپ کی اتنی مصروف لائف ہے, آپ لوگ ملنے آتے ہیں, اتنے کام کر رہی ہیں, آپ نے بتایا آپ کا ایک اور پروجیکٹ اسٹارٹ ہو گیا, تو ہاؤ ڈو یو مینج رمضان روزہ رکھنا؟ رمضان میں مسئلہ یہ ہے کہ اب سحری کر کے سوتی ہوں بیکاز دیر از نو پوائنٹ. اگر میں 1 بجے سو جاؤں تو پھر آئی وڈ رادر جسٹ اسٹے اپ ٹل 3. خود ہی بناتی ہیں؟ نہیں میں خود نہیں, میرے گھر میں صرف میں روزہ رکھتی ہوں. مسئلہ یہ ہے کیونکہ می اینڈ مائی ہسبینڈ لیو سیپریٹلی تو مجھے اپنا گھر ان دنوں میں بہت یاد آتا ہے کیونکہ میرے مائی ہسبینڈ از ان لندن. اچھا وہ ہے نہیں یہاں پہ, لیکن میری فیملی میں سنس وی ور ویری ینگ کبھی بھی کمرے میں سحری کرنے کی اجازت نہیں تھی. ایوری بڈی ہیڈ ٹو گیٹ آؤٹ آف دیئر رومز اور نیچے ٹیبل پہ آ کے سحری کرنی ہے. مائی گرینڈ مدر ماشاء اللہ از 93, وہ ابھی پورے روزے رکھتی ہیں. اور میرے ڈیڈ ڈائبیٹک ہیں, پورے روزے رکھتے ہیں. فرام مائی مدر ٹو مائی بردر ایوری بڈی سٹس اراؤنڈ دا ٹیبل اینی. تو کسی کو اجازت نہیں تھی. میرے ڈیڈ اجازت, ہی سیڈ بھوکے رہو پھر اگر تم لوگوں نے, ہی سیڈ بھوکے رہنا روزہ رکھنے کی وہ نہیں ہے. اپنی نیند کو سیکریفائز کرنا اور آنا اور سحری ایک سنت ہے وہ کرنا پھر روزہ رکھنا, یہ پراپر چیز ہوتی ہے. یہ کیا سوئے سوئے منہ میں ڈالا دودھ پیا روزہ ہو گیا. اور وہ یہاں پہ میں چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ لوگ آج کل اللہ معاف کرے روزہ رکھ کے شاید ایسے لگتا ہے احسان کر رہے ہیں. ایگزیکٹ, اور لوگوں کو جتاتے ہیں اوف اللہ خاص میں روزہ رکھا, کیوں پانی پی رہے ہو, تمہیں گناہ. بھائی آپ کی اپنی نیت کا روزہ ہے. میں تو سب کو کہتی ہوں کہ یار روزہ نہیں ہے, پلیز پیو کھاؤ جو مرضی کرنا ہے, میرا روزہ ہے نا. لیکن آپ مینج کر لیتی ہیں سارے وہ سے. عمیر آپ کس طرح مینج کرتے ہیں اپنا روزہ؟ آپ کو اپنا پہلا روزہ یاد ہے؟ مجھے نہیں یاد پڑتا, میں جب سے ہوش سنبھالا ہے تب سے. ہمارا تو مقابلہ ہوتا تھا بہن بھائیوں میں کہ اچھا میں نے اتنے رکھ لی تم نے اتنے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں, یہ آپ کی ساری فیملی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی فیملی میں کیا ٹرینڈ ہے. بالکل یہی میں نے کوشچن کرنا تھا. لیکن ایک بریک کے بعد ملتے ہیں. اس بریک کے بعد بن ودعك بدموع العين.